بسم اللہ الرحمن الرحیم. عورتوں میں سب سے اچھی وہ ہے جسے اس کا شوہر دیکھے تو خوش ہو جائے. جو شخص اس بات سے خوش ہو کہ لوگ اس کے لیے تعظیمن کھڑے ہوں وہ اپنا ٹھکانہ آگ میں سمجھے. دنیا کی کوئی چیز تمہارے پاس نہ ہو لیکن یہ چار چیزیں ہوں تو تمہیں کوئی نقصان نہیں. نمبر ایک راست گفتاری, نمبر دو حفظ امانت, نمبر تین خوش خلقی, نمبر چار غذائے حلال. خدا تعالیٰ کے نزدیک دو قطروں سے بڑھ کر کوئی قطرہ پسند نہیں. آنسو کا قطرہ جو خوف خدا میں نکلے, دوم خون کا قطرہ جو راہ خدا میں گرے. بازار سے اولاد کے لیے جو چیز لاؤ پہلے لڑکی کو دو پھر لڑکے کو. کسی بھائی کی ضرورت پوری کرنے والا ایسا ہے کہ گویا اس نے تمام عمر خدا کی خدمت میں گزاری. جو علم کی راہ پر چلتا ہے اللہ اس کے لیے جنت کی راہ آسان کر دیتا ہے. جس نے علم کا راستہ اختیار کیا اس نے جنت کا راستہ اختیار کیا. اللہ حافظ.